جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. موت کی سختی سے بچنے کے لیے اللہ سے دعائیں مانگا کر، اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر، و اعوذ بک من فتنة المسیح الدجال، و اعوذ بک من فتنة المحیا و فتنة الممات. آپ میرے لیے دعا کرتے ہیں، اللہ آپ کو خوش رکھے. جزاک اللہ خیرا. اعتکاف میں وضو کی نیت، مسواک کی نیت سے چلا گیا، مسواک کرنے کے لیے باہر نہ جائے، حرم میں بیٹھ کے بھی ہو سکتا ہے، ساری اور افطاری کے لیے بھی باہر نہ جائیں، حرم میں ساری بھی آ جائے گی، افطاری بھی آ جائے گی. اگر ساری لانے کے لیے گھر جائیں، اعتکاف گیا انشاءاللہ چھٹی ہوگی اعتکاف کو. اگر سرکاری ملازم ہے، اعتکاف میں ہے، کوئی امرجنسی ٹیلی فون آ جائے سن سکتا ہے، کوئی معتکف ایسے استراحت غسل کے لیے گیا، اعتکاف ختم ہو جائے گا، غسل کے لیے نہیں جانا چاہیے. رمضان کا اعتکاف جو ہے سنت ہے. مسجد کا محراب گویا کہ باہر ہوتا ہے، اس میں معتکف نہ بیٹھیں. کسی نے ویسے معتکف کو دھکا دیا مسجد کی حد سے باہر نکل، اس کا اعتکاف نہیں ٹوٹتا.